अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम जमात 8वीं मज़मून तारीख़ सबक नंबर 14 रियासत महाराष्ट्र का क़याम इस सबक का मुताला करने जा रहे हैं। ये इस सबक का पहला वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। भारत की आज़ादी के बाद लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तश्कील का मुतालबा बड़े पैमाने पर किया जाने लगा। हम जानते हैं हमारी रियासत यानी हमारा मुल्क 1947 15 अगस्त को आज़ाद हुआ, लेकिन उसके बाद जो है रियासतें तश्कील हों और ज़बान की बुनियाद पर रियासतें बने, इसका मुतालबा बढ़ता जा रहा था। महाराष्ट्र में मराठी लिसानी रियासत का मुतालबा करने वाली मुत्तहिद महाराष्ट्र तहरीक 1946 से ही जारी थी। जब आज़ादी हमको मिली नहीं थी उसके पहले से ये तहरीक चल रही थी। मुख्तलिफ तग़य्युरात के ज़रिए इस तहरीक के पेश रफ्त के नतीजे में 1 मई 1960 को रियासत महाराष्ट्र का क़याम अमल में आया, यानी 1 मई 1960 को महाराष्ट्र रियासत का क़याम अमल में आया। आइए जानते हैं इसका पस मंज़र क्या था। 20वीं सदी के आगाज़ ही से अदीबों और मुफक्किरों ने मराठी बोलने वाले लोगों को मुत्तहिद करने का ख्याल पेश करना शुरू कर दिया था। इसकी दूसरी वजह यह थी NH केलकर ने यह ख्याल पेश किया कि मराठी बोलने वालों की कुल आबादी एक ही हुकूमत के तहत हो। 1915 में लोकमान्य तिलक ने लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तकसीम का मुतालबा किया। 12 मई 1946 को बेलगाम में मुनक्किद होने वाले साहित्य सम्मेलन में मुत्तहिद महाराष्ट्र का अहम मुतालबा मंजूर हुआ। ये तमाम कोशिशें की गई। इसका पस मंज़र ये था। मुत्तहिद महाराष्ट्र परिषद क्या थी? 28 जुलाई 1946 को मुंबई में शंकर राव देव की सदारत में महाराष्ट्र एकीकरण परिषद का इनेकाद हुआ। इस परिषद में मुतवस्त सूबे मुंबई के मराठी बोलने वाले मराठवाड़ा और गोमांतक जैसे इलाके शामिल करके एक रियासत कायम करने की करारदाद मंजूर कर ली गई। जानते हैं दार कमीशन क्या था। दस्तूर साज मजलिस के सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 17 जून 1947 को जस्टिस S.K. दार की सदारत में लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तश्कील के लिए दार कमीशन कायम किया। जो हमारी दस्तूरी कमेटी बनी थी उसके जो सदर थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने दार कमीशन कायम किया। 10 दिसंबर 1948 को दार कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की। इसके बावजूद इस मसले का कोई हल नहीं निकला। जब इसका कोई हल नहीं निकला तो उसके लिए दूसरी कमेटी बनाई गई जो थी JVP समिति। इसके अंदर 3 लोग शामिल थे, इसलिए इसे सरुकनी कमेटी कहा जाता है। ज़बान की बुनियाद पर यानी लिसान की बुनियाद पर रियासतों की तश्कील के हालात का मुतालिया करने के लिए कांग्रेस ने 29 दिसंबर 1948 को एक कमेटी तश्कील की। इस कमेटी में 3 लोग शामिल थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया शामिल थे। इसलिए इन 3 अरकान के नाम के पहले हुर्फों को नज़र में रखते हुए JVP कमेटी कहलाई। इसलिए इस कमेटी को JVP कमेटी कहा जाता है। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में सिफारिश की कि कांग्रेस को उसूली तौर पर लिसानी बुनियाद पर यानी ज़बान की बुनियाद पर रियासतों की तश्कील मंजूर है, लेकिन इसके काम के लिए ये वक्त मुनासिब नहीं है। क्योंकि देखिए बच्चों, अभी हमको जो है आज़ादी मिली थी 15 अगस्त 1947 को।
ابھی ہمارا دستور بن رہا تھا، اور ہندوستان، ہم اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ لسانی بنیاد پر ہندوستان کی الگ الگ ریاستیں بنائی جائے، کیونکہ ابھی بٹوارہ ہوا تھا، ہندوستان سے ایک ملک الگ ہوا تھا پاکستان، مذہب کی بنیاد پر۔ اس کے فوراً بعد اگر ہم لسانی بنیاد پر اگر اسٹیٹ بناتے ہیں، ریاستیں بناتے ہیں، تو ان کو کہیں نہ کہیں یہ خدشہ تھا کہ واپس ملک میں جو ہے بد نظمی نہ پھیل جائے، کیونکہ جب ہندوستان سے انگریز چلے گئے تو ہماری حالت اتنی خستہ تھی کہ ہم ایک سوئی بھی نہیں بنا سکتے تھے۔ تو پورے ہندوستان میں ایک انفراسٹرکچر کھڑا کرنا تھا، ادارے قائم کرنے تھے، اور ایک مضبوط معیشت اور ایک مضبوط انتظامیہ حکومت قائم کرنا تھا۔ اس لیے اس رپورٹ میں جنہوں نے تجویز کی تھی کہ جو ہے یہ ٹائم ابھی مناسب نہیں ہے۔ پورے مہاراشٹر میں اس رپورٹ کے خلاف شدید رد عمل ہوا۔ اسی دوران عوامی بیداری کے لیے سیناپتی باپٹ نے پربھات پھیریاں شروع کی۔ آچاریہ اترے نے ممبئی کارپوریشن میں بشمول ممبئی متحد مہاراشٹر کی تجویز پیش کی، جو 35 کے مقابلے 50 ووٹ سے منظور کر لی گئی۔ اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ عوام کی خواہش ہے کہ ممبئی مہاراشٹر میں ہی رہے۔ دیکھیے سیناپتی باپٹ نے پربھات پھیریاں نکالی، اور جو ممبئی کارپوریشن تھا اس کا شمار مہاراشٹر جو بنے گا اس کے اندر ممبئی کا شمار بھی کیا جائے۔ اس کے لیے جو تجویز پیش کی گئی اس پہ ووٹنگ ہوئی، جس میں سے 50 میں سے 35 ووٹ ممبئی مہاراشٹر میں شامل کیا جائے اس کے لیے منظور ہوئے۔ اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ عوام چاہتی ہیں کہ مہاراشٹر کے ساتھ ممبئی شامل رہے۔ ریاستوں کی تشکیل نو کے لیے کمیشن۔ بھارت حکومت نے جسٹس ایس فضل علی کی صدارت میں 29 دسمبر 1953 کو کمیشن برائے ریاستوں کی تشکیل نو قائم کیا۔ اس کمیشن نے 10 اکتوبر 1955 کو اپنی رپورٹ پیش کی۔ اس کے حوالے سے سفارش کی گئی کہ ممبئی کو ذو لسانی ریاست بنایا جائے، یعنی اس کی زبانیں ایک سے زیادہ ہو سکتی ہیں۔ ناگپور معاہدہ۔ مراٹھی بولنے والے تمام عوام پر مشتمل ایک ریاست قائم کرنے کے لیے 1953 میں ناگپور معاہدہ طے پایا۔ اس معاہدے کے تحت مغربی مہاراشٹر، ودربھ اور مراٹھواڑہ کے ساتھ متحد مہاراشٹر کی تشکیل انجام پائی۔ عین کی 1953 کی ترمیم کے مطابق دفعہ 371(2) کو شامل کیا گیا۔ اس کے روح سے ترقیاتی کاموں کے لیے مناسب فنڈ، تکنیکی اور پیشہ ورانہ تعلیم کے لیے خاطر خواہ رقم متعلقہ حصوں میں آبادی کے تناسب میں ریاستی حکومت میں ملازمتوں کے موقع اور مہاراشٹر اسمبلی کے سالانہ ایک سیشن ناگپور میں ہونے وغیرہ امور کی ضمانت دی گئی۔ دیکھیے بچوں، جو ناگپور معاہدہ ہے اس میں جو ہمارا عین ہے اس کے اندر کچھ ترمیمات کی گئی، اور اس لیے جو ہے ایسا طے پایا کہ ہم جو پڑھ چکے ہیں شہریت میں کہ ایک ہمارا سیشن ناگپور میں ہوتا ہے ودھان سبھا کا، اور ایک سیشن ممبئی میں ہوتا ہے، تو اس کے تحت جو ہے یہ طے پایا تھا۔ بشمول ممبئی مہاراشٹر کی تشکیل کے لیے مراٹھی بولنے والوں کی جدوجہد کا آغاز ہو چکا تھا۔ ممبئی میں کامگار میدان پر بہت بڑے اجلاس منعقد ہونے لگے۔ اس اجلاس میں شنکر راؤ دیو نے کہا، ممبئی کے بغیر مہاراشٹر کی ترقی کے لیے یہ جو رہنما تھے یہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے، لڑانے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ عوام کے جذبات اور مطالبات نے عوامی تحریک کی شکل اختیار کر لی۔ خواتین بھی اس میں شامل ہونے لگی۔ اس تحریک میں سمتی بائی گورے، عصمت چغتائی، درگا بھاگوت، تارا ریڈی، چاروشیلا گپتے،
کملا تائی مورے، سلطانہ جوہری جیسی کئی خواتین بھی اس تحریک میں بڑھ چڑھ کر انہوں نے حصہ لیا۔ 7 نومبر 1955 کو مزدوروں کے اجلاس منعقد ہوا، جس میں مختلف مزدور تنظیمیں جن میں کمیونسٹ، پرجا سماجواد، شیتریہ کامگار پارٹی، جو شیتکری کی جو کامگار پارٹی تھی وہ شامل ہوئی، جن سنگھ وغیرہ سیاسی پارٹیاں بھی اس کے اندر شامل ہو گئی۔ کامریڈ شری پد امرت ڈانگے اس کے صدر تھے۔ اس سیشن میں ایس ایم جوشی نے ممبئی اور ودربھ کی بشمول مہاراشٹر کی تجویز پیش کی۔ براہ راست ٹکراؤ کا آغاز۔ دیکھیں بچوں، جب 8 نومبر 1955 کو کانگریس ورکنگ کمیٹی نے جو منظور، تو بچوں آج کے لیے اتنا ہی۔ اس کا سیکنڈ پارٹ بہت جلد ہم لوگ اپلوڈ کریں گے۔